अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड। एक तो जी आज अडियाला में मुलाकातों का दिन था। कामरान बंगिश और दीगर पीटीआई के रहनुमा खान से मुलाकात करने के लिए गए थे। उन्हें बताया गया क्योंकि आज सरकारी छुट्टी है, क्रिसमस भी है और यौम कायद भी है, तो इसलिए हमने आपका डाटा आगे भिजवा दिया है। और जाहिर है वही स्क्रिप्ट, मुलाकातें नहीं हुई और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वो वापस आ गए। पिछले वीलॉग में मैंने आपको बताया था कि छुट्टी जो कल वाली है वो कैंसिल हो गई है। अब पता चला है कि 4 छुट्टियां, आज की छुट्टी, कल की इस्लामाबाद में छुट्टी, फिर जनाब हफ्ते की छुट्टी और एतवार की छुट्टी। तो लिहाजा 4 छुट्टियां हैं और इस्लामाबाद पूरे को सजा दिया गया है जनाब, हर जगह को रंग दिया गया है क्योंकि यूएई के सदर आ रहे हैं। एक तरफ तो ये सूरत हाल है, दूसरी तरफ मैं बात करता हूं अभी सुहेल अफरीदी क्या कर रहे हैं, इमरान रियाज के हवाले से क्या खबर है, साबर शाकर के हवाले से क्या खबर है, क्या धमकियां दी जा रही हैं, क्या नहीं किया जा रहा। आज एक ड्रोन अटैक हुआ है जिला टांग के गांव शादी खेल में, जामिया मस्जिद जकरिया के मदरसे पर यह मुबैना क्वाडकॉप्टर ड्रोन हमला हुआ है। 9 अफराद जख्मी हुए हैं। ठीक है, मिशाल यूसुफजई की जानब से एक ट्वीट किया गया है जिसमें उन्होंने बताया है कि 22 अक्टूबर से लेकर आज 25 दिसंबर तक टोटल 24 ड्रोन हमले हो चुके हैं। अब मिशाल यूसुफजई ने यह ट्वीट सारे इसीलिए किया होगा ना कि अली अमीन गंडापुर को क्यों हटाया गया था, कि गंडापुर जो है वो ऑपरेशन नहीं रुकवा पा रहा जो केपी के अंदर हो रहा है और ड्रोन हमले हो रहे हैं ना। उस वक्त आपको पता है वो काफी हमले हो रहे थे, ड्रोन हमले, तो खान को बताया जाता था, खान ने कहा था ये नाकाबिले कबूल है। तो अब बेसिकली ये ट्वीट करके और ये अदाद शुमार फराहम करके सुहेल अफरीदी को आईना दिखाने की कोशिश हो रही है कि आप आए हो। बात भी ठीक है कि आपने गंडापुर को रिप्लेस किया है जिन जिन वजहों की वजह से, फिर उस पर काबू तो होना चाहिए। देखिए सुहेल अफरीदी चीफ मिनिस्टर हैं, अगरचे सूबा किसी और के कंट्रोल में होगा लेकिन चीफ मिनिस्टर, चाहे वो पंजाब की हो, चाहे सिंध की, चाहे बलोचिस्तान की, चाहे वजीर आजम हो, चाहे फार्म 47 का हो, सवाल तो उससे ही हो रहा है ना जो सरबराह है। तो जनाब ये अदाद शुमार आ गए। अक्टूबर 22 को जनूबी वजीरिस्तान में ड्रोन हमला हुआ था, 23 को फिर हमला हुआ था, 26 अक्टूबर को भी हमला हुआ था, 11 नवंबर को हमला हुआ, 13 नवंबर को जिला खैबर में, 14 नवंबर को बाजोड़ में, 15 नवंबर को लक्की मरवत में, 15 नवंबर को फिर बन्नू में, 17 नवंबर को जिला अपर और अक्सई में ड्रोन हमला हुआ था। जनाब 18 दिसंबर को 18वां हमला हुआ, 19 दिसंबर को वादी तीरा के अंदर हमला हुआ, 20 दिसंबर को इमरान वजीर जो उनके घर पर हमला हुआ, 20 दिसंबर को बन्नू ये सर्दी खेल लंडी डाक यहां पे हमला हुआ, जानवर जल गए थे। 21 दिसंबर को बन्नू वली नूर वहां पे हमला, 24 दिसंबर को जिला टांग के इलाके के अंदर हमला हुआ और आज 25 शुमाली वजीरिस्तान के गांवों पर भी हमला हुआ है। तो ये एक लंबी चौड़ी डिटेल है जिसके अंदर पूरी तफसील लिखी हुई है, कितने लोगों का नुकसान हुआ, क्या नहीं हुआ। तो ये जनाब हमले होने का सिलसिला अभी भी जारी है। और दूसरी तरफ वजीर आला केपी सुहेल अफरीदी साहब बाड़ा, अपने आबाई घर बाड़ा खैबर, वहां पर पहुंचे हैं। लोगों ने उनका भरपूर इस्तकबाल किया है, एक तांता बंधा हुआ है उनके घर का जो लोग विजिट कर रहे हैं और बताया ये जा रहा है कि उन्होंने स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज बाकायदा अपने घर से कर दिया है। अब कल सुहेल अफरीदी लाहौर के लिए निकल रहे हैं, अगले 3 दिन वो लाहौर गुजारेंगे और चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब आलिया हमजा की जानब से एक ट्वीट किया गया जिसमें बताया गया है कि वजीर आजम इमरान खान के हुक्म की तामील पंजाब स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज 26 दिसंबर सुबह 11 बजे बामुकाम चक्री इंशाल्लाह। केपी के वजीर आला सुहेल अफरीदी साहब अपनी काबीना और एमपीएस के साथ पंजाब आ रहे हैं, जिसमें रावलपिंडी डिवीजन के तमाम टिकट होल्डर्स, तंजीमी ओहदेदारान, कारकुनान और वकला अपनी शिरकत यकीनी बनाएं। ये आलिया हमजा की जानब से कहा गया कि उनका जो पहला पंजाब के अंदर इस्तकबाल होना चाहिए वो चक्री के मुकाम पर होना चाहिए। वर्कर और एमपीएस या टिकट होल्डर जितने भी हैं वो चक्री पहुंचकर पहला जो इस्तकबाल है वो सुहेल अफरीदी का करे, तो ये कॉल दे दी गई है। अब सुहेल अफरीदी की क्या मसरूफियात होती है लाहौर में,
کیا لاہور میں انہیں ایکٹیویٹیز کرنے کی اجازت دی جاتی ہے؟ یہ ایک الگ سوال ہے. اچھا، دوسری طرف حملہ واجی شہزاد اکبر صاحب پر، اور اس حملے کے بعد دیکھیں حملہ جس پر بھی ہو، چاہے کوئی ڈرون حملہ ہو، اس کی بھرپور کھلے الفاظ میں مذمت کرنی چاہیے، کسی پر بھی ہو. لیکن جاوید چودھری، سینئر صحافی ہیں جاوید چودھری، انہوں نے ایک ویلاگ کیا. کہتے ہیں اگر شہزاد اکبر پر حملہ فوج نے کروایا ہے تو مجھے فوج کی صلاحیتوں پہ بہت افسوس ہے. یہ کیسا حملہ ہے کہ جس کے اندر صرف ایک ناک اور ایک جبڑا ٹوٹا. کہتے ہیں فوج نے، خود ہی فوج سے ملا رہے ہیں، خود ہی، یہ فوج یعنی فوج کی حامی ہے یا کیا ہے؟ کہتے ہیں اگر تو فوج نے کروایا، پاکستانی فوج نے انگلینڈ کے اندر، تو کہتے ہیں یہ کتنا کمزور حملہ تھا، صرف ایک جبڑا ٹوٹا اور ناک ٹوٹا بس. اور آخر میں کہتے ہیں خیر حملہ افسوسناک ہے، اس کی مذمت. کیسی بے شرمی ہے، یعنی کسی یعنی مذاق اڑا رہی ہے نا. کہتے ہیں یہ کیسا حملہ تھا، صرف ناک اور جبڑا ٹوٹا، یعنی پورا کا پورا بندہ مر جانا چاہیے تھا. پھر جاوید چودھری صاحب کو ٹھنڈ پڑتی، پورا بندہ ہی پھڑک جائے تو پھر جاوید چودھری صاحب اس کو کہتے ہیں یہ کامیاب حملہ تھا. پھر اس کے بعد تو میڈل ملنا چاہیے نا. عجیب. عمران ریاض صاحب نے دعویٰ کیا، کہتے ہیں کہ عمران ریاض صاحب کہتے ہیں کہ مجھے اور صابر شاکر کو بھی فون کال کر کے بتایا گیا تھا کہ آپ کو احتیاط کرنی ہوگی، آپ کے اوپر بھی حملہ ہو سکتا ہے. کہتے ہیں کیونکہ ہم بھی بڑے ایکٹیو ہیں، اور وہ انہوں نے فنڈ ریزنگ اور تقریریں جو ہوئی تھی، تو کہتے ہیں شہزاد اکبر پر تو حملہ ہو گیا ہے، ہمیں بھی اس طرح کی دھمکیاں ملی ہیں کہ آپ پر بھی اسی نوعیت کے حملے ہو سکتے ہیں. اب آپ کو پتا ہے عمران ریاض بھی یو کے کے اندر ہے، صابر شاکر بھی یورپ جو ہے وہ بھی یو کے اندر ہی ہیں، تو ان کو بھی آلریڈی تھریٹس جو ہیں، اور انہیں بھی احتیاط کرنے کا کہہ دیا گیا. نمبر 1 تو یہ چیز ہو گئی. بہرحال افسوسناک چیز ہے، اس پر کیا کہا جائے. پاکستان کے اندر بس، بلکہ پاکستان کے باہر بھی اگر اس طرح کی صورتحال ہے تو پھر تو کوئی بھی کسی جگہ پر بھی محفوظ جو ہے وہ نہیں. اچھا جی، چھوڑ دیں یہ تو صحافی ہیں نا، یا وہ پی ٹی آئی کے رہنما تھے شہزاد اکبر. آج ایک پریس ریلیز کہہ لیں، ایک شکوہ کہہ لیں، مفتی منیب الرحمان جو ہر چیز کا دفاع کرتے ہیں، آج انہوں نے شکوہ کیا اندھا دھند پکڑ دھکڑ بند کی جائے، وزیر داخلہ اپنے عہد کی پاسداری کرے. کہتے ہیں تحریک لبیک کے خلاف کریک ڈاؤن کو اہل سنت و جماعت کے خلاف کریک ڈاؤن میں تبدیل کر دیا گیا. کہتے ہیں کہ پہلے تو صرف وہ ٹی ایل پی پر تھا نا کریک ڈاؤن، آپ اس کو ایکسٹینڈ کر کے جتنے بھی اہل سنت ہے ملک کے اندر، آپ کو پتہ ہے پاکستان کے اندر سنیوں کی تعداد جو ہے وہ 70% ہے، جو سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے. تو کہتے ہیں وہ سب پر کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے. اس کے نتائج حکومت کے لیے انتہائی خطرناک مضمرات کے حامل ہوں گے. ٹھیک ہے، وزیر داخلہ جناب محسن نقوی نے کراچی میں میری رہائش گاہ پر علماء اہل سنت کے ساتھ ملاقات میں عہد کیا تھا کہ اندھا دھند پکڑ دھکڑ کا سلسلہ بند کیا جائے گا، اور جن لوگوں کو کسی جواز کے بغیر گرفتار کیا گیا ہے انہیں رہا کر دیا جائے گا. تمام گرفتار شدگان کی چھان بین کی جائے گی اور تمام بے قصور لوگوں کو رہا کر دیا جائے گا، اور میں اس سلسلے میں جلد آپ لوگوں سے ملاقات کروں گا. مگر حکمرانوں کے کلچر میں وعدہ خلافی شاید کوئی عیب نہیں ہے، اسی لیے عوام کو حکمرانوں کی باتوں پر اعتبار بھی نہیں ہوتا. میں ایک سے زائد مرتبہ انہیں واٹس ایپ پر پیغام بھیج چکا ہوں. 2 مرتبہ انہوں نے وعدہ بھی کیا کہ میں اس سلسلے میں جلد ملاقات کا اہتمام کروں گا، لیکن ہر بار وعدہ خلافی کی گئی. یہ انتہائی افسوس کی بات ہے. وہ ٹی ایل پی پہلے پکڑ دھکڑ تھی، اب تمام اہل سنت، اور کہتے ہیں خطرناک، کیا خطرناک نتائج ہوں گے جی، کیا کر لیں گے آپ، کیا کر لیں گے. اچھا پھر چھوڑ دینا، کہا گیا ٹی ایل پی ٹی آئی والے برگر کیا کہتے تھے، نچن والیاں دے منڈے کدی انقلاب نہیں لے پنجابی کے اندر. وہ آج بھی مار کھا رہے ہیں جیسا تیسا بھی ہے، چاہے کوئی کے پی سے ورکر ہے، پنجاب سے ہے، سندھ سے ہے، بلوچستان سے ہے، جی بی سے ہے، کشمیر سے ہے، مار کھا رہے ہیں، پچھلے 3 سالوں سے کھا رہے ہیں. کہیں نہ کہیں چند بڑے ہم بھی شکوہ کرتے ہیں، تعداد کم ہوتی ہے، نظر آ جاتے ہیں، اڈیالہ ہو جدھر بھی ہو، کہیں نہ کہیں پی ٹی آئی کا ورکر نظر آ جاتا ہے. لیکن یہ جو کہا جاتا تھا اگرچہ ظلم ہوا، اور اس ظلم کا مذاق بھی نہیں اڑانا چاہیے اور اس پر تنقید بھی نہیں کہ وہ دیکھو حافظ سعد رضوی اور ان کے بھائی
اللہ جانتا ہے 2 مہینے ہو گئے یا زیادہ عرصہ ہو گئے غائب ہے. کوئی ٹی آر پی دکھا دے کدھر ہے. کوئی سوشل میڈیا پہ نظر آئی ہو, کوئی زمین پر نظر آئی ہو, کسی احتجاج میں نظر آئی ہو, کسی دھرنے میں نظر آئی ہو. نہیں, مذاق اڑایا جاتا تھا نا پی ٹی آئی کے ورکر کا. تو پی ٹی آئی کا ورکر جیلوں میں, ہزاروں جیلوں میں, رہنما جیلوں میں, سب جیلوں میں, اس کے باوجود کہیں نہ کہیں پہ ایگزسٹ کرتے ہیں, زمین پر نظر آ جاتے ہیں. لیکن یہ تو مکمل طور پہ غائب ہی ہو گئے, یعنی کوئی پتہ ہی نہیں کہ زمین کھا گئی یا آسمان نگل گیا. بہرحال یہ صورتحال ہے. اور بتایا گیا جی شہزاد اکبر صاحب آج اپنا وی لاگ بھی کریں گے. یعنی انہوں نے بتایا کہ وہ ڈرے نہیں ہیں اس طرح کے حملوں کے سامنے, وہ جھکیں گے نہیں. آج وہ وی لاگ بھی کریں گے اور اس کے اندر وہ جو حملہ ہوا ہے اس حوالے سے بھی انفارمیشن جو ہے وہ دیں گے. اور عمران ریاض اور صابر شاکر پر بھی اس طرح کے حملے ہو سکتے ہیں. بہرحال چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, فیڈ بیک ضرور دیا کریں. پاکستان زندہ باد.